عوام اس کے ساتھ ہے تو اس کو کیا ٹینشن کسی چیز کی, وہ بس بیمار ہوتے ہیں وہ لندن چلے جاتے ہیں پھر لندن سے واپس آتے ہیں پھر جب کیس آتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں. ایک ہی انتخاب ہے ہمارا اور وہ ہے عمران خان. کچھ لوگ جو ہیں وہ ناشکر ہیں جو کہ چوروں کے کہنے پہ ان کو قبول کر لیتے ہیں, پیسے لیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, لیکن بہت زیادہ تر لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے جن کو عقل دی ہے, جو پڑھے لکھے ہیں, وہ عمران خان کا ہر جگہ ساتھ دیتے ہیں. تو یہاں جتنے بھی لوگ آپ کو دکھ رہے ہیں یہ سب عمران خان کو دل و جان سے سپورٹ کرتے ہیں, اور ہم بھی جب سے پیدا ہوئے تب سے ابھی تک عمران خان کے ساتھ ہیں ہم دل سے. مطلب چور منہ پہ جھوٹ بول رہا ہے یار, مطلب حد ہوتی ہے. لوگ خود بھی دیکھتے ہیں, ہم لوگوں نے ان کو بہت جگہ دیکھا ہے, وہ سب سے بڑی جھوٹی ہیں, یہ تو سب کو پتا ہے, ان کا پورا خاندان جھوٹا ہے. اتنے جھوٹ مطلب بندہ منہ پہ کیسے بول لیتا ہے, مجھے یہی سمجھ نہیں آتی. ایسے بولتے ہیں, مطلب شرم نہیں آتی ان لوگوں کو. ایک اتنے ہمارے اتنے حسین اتنے پیارے دل کے, مطلب بہت ہی, ان سے اچھا کوئی ہے ہی نہیں, مجھے لگتا ہے کہ دنیا میں ان سے اچھا کوئی ہے ہی نہیں, اس میں نام لگا رہے ہیں منہ پہ, اتنے بڑے جھوٹے ہیں, شرم ہی نہیں آتی. وہ بس بیمار ہوتے ہیں وہ لندن چلے جاتے ہیں پھر لندن سے واپس آتے ہیں پھر جب کیس آتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں. اب گئے گئے, ان کا بس یہی چکر ہے, بیمار ہوتے ہیں جاتے ہیں پھر آ جاتے ہیں, مطلب منہ لے کے پھر واپس یہیں آتے ہیں. وہ واپس نہیں, اب وہ جوتے ہی کھائیں گی یہاں, وہ زندہ کیسے آئیں گے. ان کی حکومت, مطلب یہ جتنے بھی چور ہیں نا یہ سب اپنے لیے نا صرف کھانے کے لیے نا مل گئے ساتھ میں, اور عمران خان کو ہٹا دیا. لیکن پھر بھی ہمیں امید ہے کہ ہمارا عمران خان انشاءاللہ ضرور آئے گا یہاں پہ اور ان سب کو گرائے گا. ہم ہر جگہ عمران خان کا ساتھ دیں گے, جہاں بھی وہ بولیں گے, جتنے پروٹیسٹ ہوتے ہیں ہم ہر جگہ جاتے ہیں, اور انشاءاللہ جہاں جہاں عمران خان بولیں گے ہم ان کی ایک کال پہ وہاں نکل جائیں گے. ایک ہی انتخاب ہے ہمارا اور وہ ہے عمران خان. تین دہائی سے آئے گا, پہلے تو ایک, اب دو, تین. جی ہاں, عمران خان ہی صاحب آئیں گے ہم, اور ظاہر ہے اب سب کو عقل آ گئی ہے, سارے ہم سب لوگوں کو, ہماری عوام, ہمارے سب لوگوں کو عقل آ گئی کہ وہ چور نہیں ہے, ایماندار ہے بہت. سازش, سازش چلی ان کے خلاف, ایک بہت بڑی سازش ہوئی ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. ان کے پیچھے ان سب لوگوں کا ہاتھ ہے, یہ لوٹے, یہ امپورٹنٹ حکومت, یہ سب ساتھ ہے. عمران خان کو حکومت میں وزیر اعظم لا کر, وہ ہے ہمارا بندہ. بولنے کی ضرورت نہیں ہے, عوام دکھا رہی ہے ان کو کتنا پیار کرتی ہے, ٹھیک ہے. یہاں پر کراچی کی عوام کو کچھ بھی بولنے کی ضرورت نہیں پڑتی, وہ ڈائریکٹ کر کے دکھاتی ہے. آپ بالکل دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کتنی عوام آئی ہے, ٹھیک ہے, اور آدھی عوام کو بلایا, آدھی عوام خود چل کر آئی ہے, اور یہاں پر عوام جو ہے نا بولنے سے پہلے اپنا کام کر کے دکھا دیتی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں خان صاحب نے جب جب یہ کہا ہے کہ میں جلسہ کروں گا, میں یہاں پر موجود ہوں, میں یہاں آنے کی کوشش کر رہا ہوں, عوام ان کے آنے سے پہلے وہاں پر موجود ہوتی ہے. یہ ہوتی ہے محبت, یہ ہوتا ہے عوام کا جذبہ. یہاں ابھی جو نیو جنریشن نوجوان نسل یعنی کہ یوتھ کی بات کی جائے, تو وہ خان صاحب کے ساتھ اس وجہ سے ہے کیونکہ وہ جو ہے ایک ایسے سپورٹر ہے جیسے کہ علامہ اقبال تھے, ٹھیک ہے, وہ نوجوان نسل کو بیدار کرتے تھے اپنی شاعری کے تھرو, ٹھیک ہے, اپنی شاعری کے تھرو وہ عوام کو بیدار کرتے تھے کہ تم نہ تو غلام ہو نہ غلامی کو منظور کرو, غلام نہیں کسی کے. اسی طریقے سے ہمارے خان صاحب بھی عوام کو بیدار کر رہے ہیں, سب سے زیادہ یوتھ اس کو سمجھ رہی ہے کیونکہ یوتھ کوئی جاہل گوار نہیں ہے, پڑھی لکھی ہے. یہاں پر ہر ایک جو یوتھ کا آیا ہوا ہے یا نوجوان نسل کی بات کی جائے, وہ اتنی پڑھی لکھی ہے اور اتنا باشعور ہے کہ وہ سب صحیح اور غلط کو سمجھتی ہے. وہ اندھی نہیں ہے, نہ گھاس کھاتی ہے کہ اسے سمجھ میں نہیں آ رہا ہوں کیا چل رہا ہے, کیا نہیں چل رہا, صحیح بھی سمجھتی ہے اور غلط بھی سمجھتی ہے. وہ یہ عمران خان کے ساتھ ہے کیونکہ عمران خان حق پر ہے, عمران خان خود بیدار کرتا ہے عوام کو کہ تم کوئی غلام ہو, غلامی منظور نہیں کرنا. تمہاری اگر اکنامک حالت خراب ہوئی ہے تو ٹھیک ہے, خراب ہوئی ہے دیکھ رہا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں اس کو, میں
जो अभी कॉल आएगा उसमें भी इमरान खान के इंशाल्लाह पूरा भरपूर साथ देंगे और इमरान खान के साथ हम आखिरी दम तक आखिरी सांस तक। गवर्नमेंट गिरती उसकी है जिसकी कोई वैल्यू ना हो, उसकी वैल्यू इतनी है गवर्नमेंट गिरा ही नहीं सकता कोई, ये तो बस जो इम्पोर्टेड हुकूमत है वो चाह रही है कि गिर जाए, लेकिन इंशाल्लाह आवाम उसके साथ है तो उसको क्या टेंशन किसी चीज़ की। इंशाल्लाह इमरान खान की हुकूमत फिर आएगी कराची में, पूरे पाकिस्तान में। हमारी जो आवाम थी जो एक मायूसी के प्लेटफॉर्म थी, इमरान खान साहब के आने से बड़ी पुरजोश नज़र आ रही है, आवाम में जो है एक उम्मीद जागी है कि जो हम लोग काफ़ी अरसों से नहीं कर सके वो हम कर सकते हैं। इमरान खान दुनिया का वो वाहिद लीडर है जिसने इस्लामोफोबिया का बिल पास करवाया और माशाल्लाह से आज भाई से फख्र है वो पाकिस्तान के लिए, और पूरी दुनिया का अजीम लीडर है इमरान खान। जैसे कि आप सबको पता है ये सारी ये पकड़ के नहीं लाए इनको जबरदस्ती, ये अपनी खुद मर्जी से आवाम आई है। पहले इमरान खान आवाम के साथ था, अब आवाम इमरान खान के साथ है।